خبر شامل کرتے ہیں. وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ سے آسٹریلیا کے نئے ہائی کمشنر ڈاکٹر جیو فیرے شاہ کی ملاقات. ملاقات میں ملک میں انرجی کی ضروریات پر بات چیت. سندھ حکومت نے تر میں کوئل مائننگ اور سی پیک کے تحت 660 میگا واٹ کا پاور پلانٹ لگایا ہے. اب تر میں مزید پاور پلانٹ سے لگا کر 1360 میگا واٹ تک بجلی پیداوار کو بڑھایا جائے گا. ہمارے پاس 10 گولڈ بلاکس ہیں. ہر بلاک کا 100 اسکوائر کلو میٹر کا ہے. ہم آسٹریلیا کی کمپنیوں کو دعوت دیتے ہیں کہ تر میں سرمایہ کاری کریں. تر کول اور انرجی میں سرمایہ کاری کے بڑے فوائد ہیں. ہم غربت کے خاتمے کے لیے سوشل پروڈکٹس کے تحت اقدامات کر رہے ہیں. سوشل پروڈکٹس ہمارے انتخابی منشور میں بھی شامل تھا. سوشل پروڈکٹس میں ورلڈ بینک نے سندھ حکومت کی مدد کی یقین دہانی کروائی ہے. جی